बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम 3-4 इश्यूज़ पर बात करेंगे, लेकिन आगाज़ करते हैं शेख रशीद अहमद साहब की किताब से। वैसे तो हमारे दोस्त हैं मंसूर क्लासरा, जो कि रऊफ़ क्लासरा साहब के भांजे हैं, वो ये कहते हैं कि किताब हमेशा ख़रीद कर पढ़नी चाहिए, और मेरा भी यही इरादा था। लेकिन जब ईसा नकवी साहब की वीडियो देखी और उन्होंने बताया कि उनको अदील वड़ाई साहब ने किताब गिफ्ट किया है, तो मैंने भी फिर मैसेज किया। मैंने कहा वड़ाई साहब, अगर आप ईसा नकवी साहब को गिफ्ट कर सकते हैं तो फिर एक इधर भी शफ़क़त फरमाएँ। तो खैर अदील वड़ाई साहब ये बुक देकर गए हैं, और जब ये मैंने बुक पढ़ी, अभी तो बहुत थोड़ी सी पढ़ी है, लेकिन जो मैं इस किताब में देख रहा हूँ, बहुत से इंकशाफात शेख रशीद साहब ने किए हैं, और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। नवाज शरीफ साहब के हवाले से, सुप्रीम कोर्ट पर हमले के हवाले से, पनामा के हवाले से, आज़ादी मार्च और इनकलाब मार्च के हवाले से बहुत सारी चीज़ें हैं, और बहुत सारी शख्सियात के बारे में, बहुत सारे लोगों के बारे में बहुत से उन्होंने इंकशाफात किए हैं। तो शेख रशीद साहब ने बहरहाल एक काम ये अच्छा किया है, जब मैंने उनका ये पेज देखा पहला, जिस पे ऊपर लिखा हुआ है कि नाम किताब लाल हवेली से अक़वाम मुत्तहिदा तक, शेख रशीद साहब मुसन्निफ़ हैं, नाशिर मियाँ आमिर महमूद साहब हैं, मियाँ आमिर महमूद साहब, और तरतीब व तदवीन ज़ाहिद अवान साहब हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि कानूनी मुशीर उन्होंने रखा है साद रसूल लॉ एसोसिएट्स लाहौर, बैरिस्टर साद रसूल साहब की जो फर्म है उनको। और ये मैं इसके हवाले इसलिए दे रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों के बारे में जो उन्होंने लिखा है, मुझे लगता है कि उनको नोटिस आएंगे, और बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीज़ें बर्दाश्त नहीं होंगी। बहुत सारे लोगों के बारे में जो शेख रशीद साहब ने लिखा है, तो बहरहाल उन्होंने फ़र्म जो है वो अच्छी का इंतखाब किया है, वकील तगड़े होंगे साद रसूल साहब और उनकी टीम, ताकि शेख रशीद साहब को जो है वो दिफा किया जा सके। लेकिन मैं जिस चीज़ का अभी आज इस पहली वीडियो में आपको हवाला देना चाहता हूँ, वैसे तो इस पर बहुत सी वीडियोज़ हो सकती है। शेख रशीद साहब ने ये जो किताब है, ये किताब है जनाब कोई 352 सफ़ात पर, और बहुत कुछ है इस किताब में, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। लेकिन मैं आगाज़ करता हूँ अपनी इस वीडियो का कि शेख रशीद साहब ने एक ऐसे मौके पर इनकी किताब आ रही है, जब एक ऐसा इंपॉर्टेंट केस चल रहा है कि जिसके हवाले से अब चीज़ें नज़र आ रही हैं कि शेख रशीद साहब की किताब पढ़ के कि वाकई जो आज दावे किए जाते हैं वो दावे दुरुस्त हैं। शेख रशीद साहब ने इस किताब में, ये मैं पेज नंबर है 170 और 171, इसमें उन्होंने लिखा है कि कैसे नवाज शरीफ साहब ने शेख रशीद साहब को कहा कि वो जाएँ और जंग अखबार के जो मालकान हैं उनको जाकर कहें कि वो नवाज शरीफ साहब का साथ दें, जो 8वीं तरमीम ख़त्म करना चाहते थे सदर ग़ुलाम इसहाक़ खान के ख़िलाफ़, और 8वीं तरमीम के ज़रिए वो सदर के जो इख्तियारात हैं वो वापस लेना चाहते थे। ये और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इस वक्त इंपॉर्टेंट है कि एक ऐसे टाइम में जब मीर शकील उर रहमान साहब का केस चल रहा है, वो गिरफ़्तार हैं, और वो गिरफ़्तार किस केस में है कि 1986 में नवाज शरीफ साहब ने उनको नवाजा था। जब नवाज शरीफ साहब जो है उनके पास पंजाब में, वो मेरे ख्याल वज़ीर आला पंजाब थे, तो उस वक्त नवाज शरीफ साहब ने उनको नवाजा था और उनको प्लाट दिए, उनमें गैर कानूनी तौर पे उनको नवाजा गया, उनको वो प्लाट और वो रास्ता नहीं मिल सकता था जिस तरह से उनको पॉलिसी चेंज करके दिए गए। तो ये केस है मीर शकील उर रहमान साहब पर, और उनके साथ शरीक मुलज़िम है मियाँ नवाज शरीफ। नवाज शरीफ साहब के खिलाफ नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी नवाज शरीफ साहब के जो है वो जारी हो चुके हैं उसी केस में, क्योंकि नवाज शरीफ साहब पेश नहीं हो रहे। अब शेख रशीद साहब क्या लिखते हैं, मैं रेलिवेंट पोर्शन के ऊपर आता हूँ। शेख रशीद साहब ये कहते हैं कि मुझे एक दिन एतमाद में लेकर नवाज शरीफ ने मीर खलील रहमान के पास भेजा, जो मीर शकील रहमान साहब के वालिद हैं। मुझे एक दिन एतमाद में लेकर नवाज शरीफ ने मीर खलील रहमान के पास भेजा कि वो कुछ अरसे बाद 8वीं तरमीम पर ग़ुलाम इसहाक़ खान से 2-2 हाथ करने वाले हैं, और आइंदा होने वाली 8वीं तरमीम की जंग में उनके अखबार की हमायत हासिल करूं। और वो 8वीं तरमीम की जंग जो नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि मैं लड़ने जा रहा हूं, उसमें मुझे जंग अखबार की हमायत हासिल होनी चाहिए, और वो जंग अखबार की हमायत हासिल करना चाहते थे, जंग अखबार में कॉलम अपनी मर्ज़ी के लिखवाना चाहते थे। तो शेख रशीद साहब कहते हैं कि मीर शकील उर रहमान जो हैं वो बहुत समझदार इंसान थे, एकदम कहने लगे कि आप भी इस जंग के हामी हैं। यानी शेख रशीद साहब से पूछा कि ये जो नवाज शरीफ साहब सदर इसहाक़ खान के ख़िलाफ़ जंग लड़ने जा रहे हैं, ये 8वीं तरमीम को नवाज शरीफ साहब ख़त्म करना चाहते थे, जिसमें सदर के पास, सदर को बहुत ज़्यादा इख्तियारात दिए गए थे, 58(2)B, असम्बलियाँ तोड़ने की, वज़ीर-ए-आज़म को घर भेजने की, और वो सारे मामला। तो शेख रशीद कहते हैं कि मीर शकील उर रहमान बहुत समझदार इंसान थे, एकदम कहने लगे कि आप भी उस जंग के हामी हैं। मैंने कहा सरकार में हामी नहीं, पर सरकारी ड्यूटी पर आया हूँ। फिर कहने लगे क्या नवाज शरीफ इतना बड़ा काम कर गुजरेगा? शेख रशीद साहब कहते हैं कि मैं कुछ जवाब ना दे सका। फिर उन्होंने पूछा मीर शकील उर रहमान साहब ने कि इस जंग में नवाज शरीफ को किस किस की हमायत हासिल है? शेख रशीद कहते हैं कि मैं खामोश रहा। फिर उन्होंने कहा कि ऐसा ना हो कि आप ट्रैप हो जाएं और खेल किसी और का बन जाए। शेख रशीद कहते हैं कि मैं उनकी राय का 100% हामी था, लेकिन मेरे ख्याल में आसिफ नवाज़ के दौर में मलिक नईम, चौधरी निसार, राजा शाहिद सईद और नवाज़ खोखर से
جنرل آصف نواز کی بلا وجہ خاصی غلط فہمیاں پیدا کی گئیں اور ISI کور میں انجینئر کور کے جنرل جاوید ناصر کو بطور سربراہ مقرر کر کے نواز شریف نے جو حاکمیت کا تصور دیا اس سے فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہوا۔ آگے بھی اس حوالے سے بہت کچھ شیخ رشید صاحب نے لکھا ہے، میں نے آپ کو کہا ہے کہ بہت کچھ ہے اس کتاب میں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ نواز شریف صاحب پہلے انہوں نے جو بظاہر ابھی نظر آ رہا ہے گو کہ کیس چل رہا ہے میر شکیل الرحمان صاحب کا، کہ پہلے انہوں نے میر شکیل الرحمان صاحب کو نوازا، ان کو پلاٹ دیے، غیر قانونی طور پر پلاٹ دیے، جو چیز نہیں ان کی فیور میں ہو سکتی تھی وہ بھی کی، اور پھر ظاہر ہے نواز شریف صاحب نے جب ان کو مہربانی کی، فیور دی، تو پھر اس کے بدلے میں نواز شریف صاحب کو کچھ چاہیے تھا، تو نواز شریف صاحب نے میر خلیل الرحمان صاحب کے پاس، میر شکیل الرحمان صاحب کے پاس شیخ رشید کو بھیجا کہ مجھے اس جنگ میں آپ کی حمایت چاہیے، یعنی وہ اپنے اخبار میں خبریں اس حوالے سے لگائیں، کالم لکھوائیں، اور یہ آپ دیکھ لیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف صاحب بہت پرانا نواز شریف کا طریقہ کار تھا کہ پہلے جو ہے وہ نوازا جائے اور پھر اس کے بعد ان سے جو ہے وہ فیور لی جائے۔ تو یہ بہت اس موقع کے اوپر امپورٹنٹ ہے، جب پہلے ہی میر شکیل الرحمان صاحب کا کیس چل رہا ہے تو شیخ رشید صاحب یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب تو میر شکیل الرحمان صاحب کو پہلے دور حکومت میں جب وہ وزیر اعظم بنے پہلی بار 1990 کے دور میں، تب سے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ میر شکیل الرحمان صاحب کو جو ہے وہ استعمال کرتے آئے ہیں، کرنا چاہتے تھے استعمال کرنے کے لیے۔ اور آگے سے دیکھیں میر شکیل صاحب نے جو ریلیونٹ سوال پوچھے تو اس کا مطلب ہے وہ بھی پرانے جو ہیں وہ کھلاڑی ہیں، جس طرح سے انہوں نے سوال پوچھے شیخ رشید صاحب سے تاکہ وہ فیصلہ کر سکیں کہ انہوں نے نواز شریف کا ساتھ دینا ہے یا نہیں دینا۔ انہوں نے پوچھا کہ آپ کے ساتھ کون کون ہے، یہ نو آخری ٹائم پہ آپ کے ساتھ گیم ہو جائے اور کا معاملہ کسی اور کا ہو جائے۔ اب ہم آتے ہیں دوسرے معاملے پر۔ دوسرا معاملہ یہ ہے کہ نیب کی پیشی کے موقع پر مریم صاحبہ جب گئیں اور نون لیگ کے کارکنان نے نیب پر دھاوا بولا، حملہ کیا، پتھراؤ کیا، اس پر جو ان کے پر FIR ہوئی تھی اس میں دہشت گردی کی دفعات جو ہیں وہ شامل کر لی گئی ہیں۔ اب اس پہ شہباز شریف صاحب نے بھی بہت پروٹیسٹ کیا، تو میں سوچ رہا تھا کہ اس میں ظاہر ہے دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں نا، ایک یہ ہو سکتا ہے کہ بالکل دہشت گردی کی دفعات بنتی ہوں اور اس لیے دہشت گردی کی دفعات لگائی گئی ہوں اور نون لیگ کا اعتراض غلط ہو، دوسرا یہ ہو کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہو کہ دہشت گردی کی دفعات نہ بنتی ہوں اور ان پہ دہشت گردی کی دفعات لگائی جا رہی ہوں۔ اگر پہلا معاملہ ہے وہ تو آن میرٹ ہے، لگنی چاہیے تھی، لگ گئی، گو کہ ابھی اوپر عدالتیں فیصلہ کریں گی۔ جب سے جسٹس آصف سید خان کھوسہ صاحب کا فیصلہ آیا ہے کہ آپ دہشت گردی کی دفعات کہاں کا لگا سکتے ہیں، تو اس کے بعد دہشت گردی کی دفعات لگانے کا جو اسکوپ ہے وہ بہت لمیٹڈ ہو گیا ہے۔ لیکن اگر آپ دوسرے حصے پہ آئیں، جو مریم صاحبہ اور شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہمارے اوپر دہشت گردی کی دفعات نہیں لگنی چاہیے، ہمارے کارکنان کے اوپر دفعات نہیں لگنی چاہیے، تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں یہ مکافاتی عمل ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب سانحہ ماڈل ٹاؤن ہوا اور سانحہ ماڈل ٹاؤن کے بعد اگست میں جو ہے وہ ماڈل ٹاؤن کے شہداء کے لیے قرآن خوانی کرنا چاہتے تھے ڈاکٹر تعلق قادری صاحب، اور انہوں نے پورے پاکستان سے اپنے کارکنان کو بلایا، تو بکھر، میاں والی، سرگودا، ادھر سے بہت علاقوں سے لوگ گئے، لیکن یہ جو قافلہ تھا جو بکھر میاں والی سے جو نکلا، ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی، جو ظلم ہوا، جو ان کے اوپر پولیس نے شیلنگ کی، جو ان کے اوپر تشدد کیا، ان کا ایک کارکن وہاں پہ شہید ہوئے بکھر میں اور خانسر کے مقام پر، اور پھر اس کے بعد وہ جو کارکنان جو آ رہے تھے، جو پروٹیسٹ کے لیے آ رہے تھے یا قرآن خوانی کے لیے آ رہے تھے، انہی کارکنان پر دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمات بنائے گئے، اور اب آ کر ان کی ابھی ضمانتیں ہوئی ہیں۔ 2014 کے کیسز ہیں، اب 2020 میں آ کے ضمانتیں ہوئی ہیں، کیس بندگی یہاں کو نہیں پہنچے، ابھی کیسز پینڈنگ ہیں لاہور ہائی کورٹ میں، اب آ کے ان کی ضمانتیں ہوئی ہیں۔ ایک قیدی جو ہے اس کی جیل میں ہی ڈیتھ ہو گئی، ایک جو ہے وہ ہاسپٹلائز تھا جب یہ ضمانت ہوئی، اور دو شاید ہاسپٹلائز تھے، ہسپتالوں میں تھے، لیکن ایک کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو گئی۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ جنہوں نے اپنے دور حکومت میں ظلم کیا لوگوں کے ساتھ، جو احتجاج کرنے والے تھے، ان کے اوپر دہشت گردی کی دفعات لگائیں، ان کے اوپر مقدمات بنائے، آج وہی شریف خاندان خود رو رہا ہے کہ ہمارے اوپر، ہمارے خلاف جو ہے وہ دہشت گردی کی دفعات لگ گئی ہیں اور ہمارے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے۔ اگر ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے تو مکافات عمل ہے، آپ نے لوگوں کے ساتھ کیا، آپ کے ساتھ ہو رہی ہے، اور اب آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ جب آپ احتجاج کرنے والے سیاسی کارکنان کے اوپر جب آپ جھوٹے مقدمات کراتے ہیں تو پھر آپ کو بھی بھگتنا پڑتا ہے، اور آپ کے اوپر بھی یہ مقدمات ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ آج کیونکہ اب 5 سپٹمبر شروع ہو چکی ہے، ہفتے کا دن شروع ہو چکا ہے، آج پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب کراچی جا رہے ہیں۔ آج عمران خان صاحب کا دورہ کراچی کا بہت امپورٹنٹ ہے، آج وہ لائحہ عمل کا اعلان کریں گے، ایکشن پلان دیں گے، بتائیں گے کہ کتنے 100 ارب خرچ کیے جائیں گے کراچی پہ، کیا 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 جائے گا۔ اور اس بار پرائم منسٹر عمران خان بہت سیریس ہیں، بہت سنجیدہ ہیں، جو کراچی والوں کے ساتھ ہوا ان بارشوں میں، اس کے بعد لگ یہی رہا ہے کہ اب عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم
کراچی کے اوپر پوری ان کی توجہ ہوگی، پیسے خرچ کیے جائیں گے، اور یہ لیکن ہے کہ یہ پیسہ جو ہے وہ سندھ حکومت کے ہاتھ میں نہیں دیا جائے گا، وفاق ہی اس کو خرچ کرے گا، وفاق اپنا اس کے اوپر نظر رکھے گا، اور سندھ حکومت کو اس لیے نہیں دیں گے کہ یہ نہ ہو کہ ان کو پیسے دیں تو پھر یہ کسی جعلی اکاؤنٹ سے نکلیں، کسی ریڈی والے سے، کسی پاپڑ والے سے، کسی فلودے والے کے اکاؤنٹ سے نکلیں، اور پتہ چلے کہ الٹیمیٹلی یہ پیسہ جو ہے وہ ادیب فریاد لالپور اور آصف علی زرداری صاحب کے اکاؤنٹ سے نکلے ہیں۔ لیکن ان کو پیسے دیں یا نہ دیں، خود خرچ کریں، لیکن یہ خرچ ہونے چاہیے، نہ صرف خرچ ہونے چاہیے، خرچ ہوتے ہوئے نظر آنے چاہیے، اور کراچی والوں کو ریلیف ملنا چاہیے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔